बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि किसान न्यूज़ टीवी को आप सब्सक्राइब करें और इसकी बेल को आप ऑन करें ताकि जब भी कोई नया प्रोग्राम आए उसकी नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके और आप उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। सामीन, मैं हूं आपका भाई हाफिज़ वसी मोहम्मद ख़ान और आज मैं आपके सामने एक नए टॉपिक के साथ मैं हाज़िर हुआ हूँ ताकि जो अल्लाह ताला की दी हुई नेमत जिसको हम जला रहे हैं और ख़राब कर रहे हैं उसको हम किस अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वक्त पिछले 3-4 सालों से एक लफ्ज़ बड़ा मशहूर हुआ है, उसका नाम है स्मॉग। और उस स्मॉग के नतीजे के अंदर पाकिस्तान में भी और इंडिया के पंजाब में भी स्कूल बंद हो जाते हैं, लोगों का जीना हराम हो जाता है और इसलिए कि वो एक कैफियत बनती है कि स्मोक और फॉग जब आपस में मिलते हैं तो वो बदलते हुए मौसमियाती हालात की बिना के ऊपर ये कैफियत और भी ज़्यादा गंभीर होती जा रही है। अब होता क्या है कि जो इंडियन पंजाब और हरियाणा के अंदर ये फसल पहले जो चावल की फसल है ये पहले हार्वेस्ट होती है और जब धुआं इस तरफ आता है तो हम सारा इल्ज़ाम उनको देते हैं और उसके बाद ये फसल पाकिस्तान में कटती है तो जब उस तरफ धुआं जाता है तो वो इल्ज़ाम हमें देते हैं। अगर हम ये देख लें कि इससे हमने कैसे निजात पानी है तो फिर ये मसला ये हमेशा के लिए हल हो सकता है। सिवाय इस बात को आगे चलने से पहले हमें अपने ज़हन में रखना पड़ेगा कि ये लोग पराली को जलाते क्यों हैं। ये जब मुंजी की फसल की हार्वेस्ट होती है उस वक्त बॉर्डर के उस तरफ भी और बॉर्डर के इस तरफ भी बहुत कम टाइम होता है गंदम के लगाने का, लिहाजा हर आदमी को जल्दी होती है कि ये जो पराली है इसका ख़ात्मा करके वहाँ गंदम लगा दी जाए। तो उसके नतीजे के अंदर दोनों तरफ पराली को आग लगा दी जाती है। वो आग, वो जो स्मोक है वो फ़िज़ा में जाता है और वहाँ पर फिर वो स्मॉग बनती है जो इंसानों के लिए भी, हैवानों के लिए भी, और वो सारे जो हालात हैं उसको वो मुश्किल तरीन कर देती है। आज मैं आपके सामने आया हूँ कि अल्लाह ताला की इस दी हुई नेमत जिसका नाम पराली है इसको हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं अपने फ़ायदे के लिए और स्मॉग से हम किस तरीके से निजात हासिल कर सकते हैं। तो मेरे भाइयों, हमारे पास पाकिस्तान में 8 मिलियन एकड़ पर मुंजी काश्त होती है। अब ये इसमें बासमती भी है, इसमें इरी भी है, यानी मोटे चावल भी हैं और बारीक चावल भी हैं। तकरीबन इससे मिलता जुलता जो एरिया है वो इंडिया की साइड पर भी है, लेकिन हम अपने पाकिस्तान की बात करते हैं कि 8 मिलियन एकड़ के ऊपर ये रकबा काश्त होता है और हमारी पैदावार भी तकरीबन 10 मिलियन टन के करीब है। ये सालाना जो हमारी इस फसल से हमें मिलती है और इसके नतीजे में जो पराली पैदा होती है पाकिस्तान में वो 16 मिलियन टन है। इस 16 मिलियन टन के ख़जाने को जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं हम अपनी जल्दी के अंदर, और चूँकि हमें पता नहीं है कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है, हम खुद अपने हाथों से आग लगा देते हैं। मुझे वो शेर याद आ रहा है बशीर बदर का, और वो ये था कि तमाम पेड़ जलाकर खुद अपने हाथों से अजीब शख्स है साया तलाश करता है। ये 16 मिलियन टन आपके पास अल्लाह ताला ने, ये मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, पराली दी हुई है। इस पराली का मुख्तलिफ़ तरीके से हम इस्तेमाल करके अपने जानवरों को खिला सकते हैं और उन जानवरों की भूख को मार सकते हैं। अब मैं एक प्रैक्टिकल फार्मर हूँ और मैंने ये देखा है कि इसका इस्तेमाल हम किन किन तरीक़ों से कर सकते हैं। पहला तरीका जो है वो जो आम है कि जो ही हम हार्वेस्ट करते हैं, कटाई करते हैं मुंजी की, तो उस वक्त 55% के करीब उसमें उसके जो तना है उसमें पानी होता है और रंग भी कदरे ग्रीन होता है, यानी ऊपर वाला जो मुंजर है वो सूख गया होता है जिसे वो हार्वेस्ट करते हैं, बाकी नीचे वाले के अंदर
وہ پانی موجود ہوتا ہے، تو فوری طور پر 3 یا 4 دن، اصل وہ آپ کی کٹائی کے اندر تو 10-12 دن لگ جائیں گے، اس 10-12 دن کے اندر اس کو چارے کے طور پہ آپ چاپ کر کے آپ اپنے جانوروں کو ڈال سکتے ہیں۔ یہ ایک طریقہ ہے، سمپل طریقہ ہے لیکن شارٹ ٹرم طریقہ ہے۔ اب اس کے اندر بھی ایک چیز ہے کہ ایک آدمی ہے، اس کے پاس جانور 4 ہیں لیکن ایکڑ 40 ہیں، اب وہ باقی جو پرالی ہے اس کو کہاں لے کر جائے گا؟ اب اس کا ایک طریقہ ہے، اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ دنیا بھر کے اندر اس کا سائلج بنتا ہے، اور وہ سائلج ڈرموں کے اندر بھی بنتا ہے۔ یہ ویتنام، یہ جو ایسٹرن ہمارا ساؤتھ ایسٹ ایشیا ہے، جہاں رقبے لوگوں کے پاس تھوڑے ہیں، وہ اس کو کتر کے اور اس کو ڈرموں میں بھر لیتے ہیں، اس کو وہیں پر دباتے ہیں، ساتھ میں اس میں 4% یوریا ملاتے ہیں، 15% اس کے اندر مولیسز ملاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر اس کو سیل پیک کر دیتے ہیں، اور یہ جب ضرورت پڑتی ہے وہ ایک ایک کو کھولتے ہیں اور اس کو استعمال کرتے ہیں۔ اب ہماری کیفیت مختلف ہے، ہماری کیفیت یہ ہے کہ ہمارا رقبہ بھی زیادہ ہے، ہماری فصل بھی زیادہ ہے، ہماری پرالی بھی زیادہ ہے، ہمارے جانور بھی زیادہ ہیں، تو لہٰذا بغیر کسی پرابلم کے اور بغیر کسی فکر کے اور تشویش میں مبتلا ہو کے آپ اس کا سائلج بنکر میں بھی بنا سکتے ہیں، اور طریقہ اس کا وہی ہے کہ آپ لوگوں نے اس کو چاپ کرنا ہے، چاپ کے بعد آپ نے اس کو کمپیکٹ کرنا ہے، اور اس کمپیکشن کے ساتھ آپ نے 4% یوریا ملانا ہے، اور اسی کے ساتھ سپرے، یہ دونوں سپرے سائملٹینیسلی ہوں گے کہ اس میں یوریا بھی ہوگا اور مولیسز بھی ہوگا۔ 15% مولیسز آپ ملائیں گے، وہ اس میں انرجی ایڈ کرے گا، یوریا 4%، یہ تقریباً 11% کے قریب یہ اس میں پروٹین دے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ کا وہ سائلج بن گیا، وہ آپ کے سنبھالنے پہ منحصر ہے کہ کتنے دیر آپ اس کو استعمال کرنا چاہیں۔ 50-55% موئسچر اس کے اندر پہلے ہی موجود ہے، کچھ آپ نے سپرے کے ذریعے ڈال دی ہے، اور دیٹ ول بی کوائٹ اوکے۔ آفٹر 25 days 30 days آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ فصل چونکہ کافی عرصہ پانی میں کھڑی رہی ہے، اس لیے اس کے تنوں کے اندر اور اس کی جڑوں کے اندر اور اس کے حصے کے اندر فنگس کا ہونے کی پاسبلٹی زیادہ ہے۔ اب اس فنگس سے لڑائی کیسے لڑنی ہے؟ وہ یہاں ٹاکسن بائنڈرز موجود ہیں، اس ٹاکسن بائنڈر کو ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے نتیجے میں جہاں جہاں فنگس ہوگی وہ اس کو بائنڈ کر لے گا، اور جب جانور کھائے گا تو وہ گوبر کے ذریعے بغیر استعمال کے، بغیر جانور کو تکلیف دیے ہوئے وہ باہر نکل جائے گا۔ یہ ایک طریقہ ہے۔ پہلا طریقہ میں نے بتایا کہ آپ نے فریش استعمال کرنا ہے، لیکن یہ 10-12 دن ہو سکتا ہے، اس کے بعد جو زیادہ ہوگا آپ اسے استعمال نہیں کر سکیں گے۔ دوسرا بہترین طریقہ ہے وہ یہ ہے، آپ اس کا سائلے بنا لیں اسی طریقے سے جس طرح آپ مکئی کا سائلے بناتے ہیں۔ اس کو چاپ کرنا پڑے گا، اس کو کمپیکٹ کرنا پڑے گا، اس میں اس کے مقابلے میں 2 چیزیں آپ کو ایڈ کرنی پڑیں گی، اور وہ آپ کو یوریا ایڈ کرنا پڑے گا۔ دیٹ کین گو 4%۔ 4% کا لفظ سن کے شاید کچھ لوگ ہاریفائڈ ہو جائیں۔ یہ 25 دنوں کے اندر اس کی ٹاکسیسٹی جو ہے وہ وہاں موجود نہیں رہے گی، یہ امائنو ایسڈ اور پروٹین یہ اس کے اندر تبدیل ہو جائے گا، اور چونکہ اس کے اندر آپ انرجی کا سورس ڈال رہے ہیں مولیسس، اور جب یوریا کے ساتھ انرجی ملائی جاتی ہے تو اس کی ٹاکسیسٹی جو ہے وہ نیوٹرلائز ہو جاتی ہے، تو آپ کو اس کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن دسمبر میں، جنوری میں، فروری میں، مارچ میں اس مصیبت سے آپ اپنے جانوروں کو نکال دیں گے۔ یہ 16 ملین ٹن ہے، یو امیجن کہ کتنی بڑی کوانٹٹی ہے جس کو ہم جلا رہے ہیں، یعنی اس کو آپ محفوظ کر سکتے ہیں۔ یہ 2 طریقے ہیں۔ تیسرا طریقہ ایک اور بھی ہے، اور وہ دنیا کے اندر بھی استعمال ہوتا ہے، پاکستان میں بھی کچھ لوگ استعمال کرتے ہیں، اور وہ طریقہ یہ ہے کہ اس کو خشک کر کے اسی طریقے سے، دیکھیں تنا اس کا پتلا ہے، یہ پانی میں ضرور کھڑی رہی ہے، اس کا مطلب ہے اس میں پانی زیادہ ہے، یہ آپ بکھیر دیں گے، اس کو بچھا دیں گے، اور جب اس کے اندر 12% موائسچر رہ جائے گی اس کے بعد پھر آپ اس کے سٹیکس لگانا شروع کر دیں گے۔ یہ سٹیکس جو ہیں یہ محفوظ رہیں گے۔ 12 اس کے لیے کسی کور کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر 12% موائسچر پر آپ نے اس کو اکٹھا کرنا شروع کیا تو پھر بارش
طوفان ہوا اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گی، کیونکہ یہ آپ نے ایک جگہ پر سٹیک کر دیا ہے اور اس کو کمپیکٹ کر دیا ہے، وہاں سے آپ استعمال کرتے رہیں، سوائے اس کے کہ نیچے آپ کوئی فلور اس قسم کا بنائیں کہ یہ جو پیلٹس لکڑی کے ہوتے ہیں اگر آپ یہ نیچے رکھ دیں اور اس کو ذرا سیٹ اپ کر دیں تو پھر تو کیا ہی بات ہے، یہ ایک بڑی اچھی چیز ہوگی اور اس کو آپ توڑی کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ اس کی نیوٹریشنل ویلیو جو ہے وہ نہیں ہوگی جو میں نے سائلیج کی بتائی ہے، اس کی نیوٹریشنل ویلیو اس سے بھی کم ہوگی جو فریش فاڈر کے طور پہ استعمال ہوتا ہے، اس لیے کہ اس سبز کلر کے اندر کچھ نہ کچھ چیزیں موجود ہوتی ہیں۔ لیکن یہ جب آپ استعمال کریں گے یہ بالکل یہ سمجھ کر استعمال کریں گے جس طرح آپ توڑی استعمال کر رہے ہیں، جس طرح توڑی خالی آپ نہیں دے سکتے، ساتھ میں کوئی نہ کوئی انگریڈینٹس اجزاء طاقت والے آپ کو شامل کرنے پڑتے ہیں، کوئی کھل بنولا ہے، کوئی ونڈا ہے، کوئی بھی چیز چوکر ہے، کوئی چیز ملانی پڑے گی اس کے ساتھ۔ لیکن یہ چیز وہ جو 16 روپے کلو اور 12 روپے کلو اور 15 روپے کلو جو ریٹ پہنچا ہوا ہے اس کا توڑی کا، یہ اس کو کمپنسیٹ کر دے گی، آپ کے وہ پیسے بچ جائیں گے اور آپ اس کی جگہ پر استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ چونکہ ڈرائی ہو چکی ہے اس لیے اس کے اندر ٹاکسن بائنڈر کی ضرورت آپ کو پیش نہیں آئے گی، سوائے اس کے کہ آپ کو خود نظر آ رہا ہو کہ کہیں نیچے کی طرف سے پانی آ گیا ہو، تو جسے آپ کہتے ہیں نا ٹو بی ایکسٹرا کیئرفل، کہ اگر زیادہ احتیاط کرنی ہے تو پھر جو دوسری چیزیں آپ اس کے اندر ملاتے ہیں اس میں سے ہلکا سا بھی آپ ڈال سکتے ہیں۔ لیکن ادروائز یہ اتنا خشک ہو چکا ہے، اس میں سے فنگس جا چکا ہے، تو اس کے اندر بالکل توڑی کی طرح، جس طرح آپ توڑی میں ٹاکسن بائنڈر استعمال نہیں کرتے اس میں بھی آپ کو استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ چوتھی چیز جو ہے وہ چیز ہے کہ ہمیں ان علاقوں کے اندر پیپر انڈسٹری کو فروغ دینا چاہیے۔ جتنی پیپر انڈسٹری اس علاقے میں فروغ پائے گی اسی طریقے سے ان لوگوں کو اس کی ضرورت بھی پیش آئے گی پرالی کی، اور وہ پرالی سے پیپر بنا سکتے ہیں۔ تو لیکن یہ ایک گورنمنٹ کا وہ جسے آپ کہتے ہیں نا اسمال اسکیل انڈسٹریز، یہ اس میں آتا ہے، یہ اس کے اوپر منحصر ہے۔ جب بکنے کے لیے چیز موجود ہوگی تو لینے والے بھی موجود ہوں گے، اور جب لینے والے موجود ہوں گے تو بیچنے والے بھی موجود ہوں گے۔ تو یہ میرا آج کا آپ کے سامنے ایک پروگرام تھا، ایک جانکاری کا، کہ یہ پرالی جسے آپ جلا رہے ہیں اور وہ لوگوں کی ہیلتھ کو بھی نقصان پہنچا رہی ہے، ارد گرد کے ماحول کو بھی نقصان پہنچا رہی ہے، خود آپ کی جان کو بھی خطرہ ہے، آپ کے بچوں کی جان کو بھی خطرہ ہے، تو اس سے بچنے کا یہ ایک طریقہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اگر یہ آپ استعمال کریں گے، ان طریقوں میں سے کوئی طریقہ جو آپ کو سوٹ کرے، تو اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کو 16 ملین ٹن آپ کو توڑی مفت میں آپ کے گھروں سے مل جائے گی۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے جانور بھوکے نہیں ہوں گے، اور تیسرا یہ ہے کہ ماحول صاف رہے گا۔ آپ کو کوئی کسی قسم کا سوال پوچھنا ہو تو کسان نیوز ٹی وی کے اوپر آپ یہ سوال پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ اللہ حافظ۔